सब औरतों की इज्जत है जो कि बाय चॉइस नहीं पैदा हुई थी हीरा मंडी में। और कहा कि वाहिद औरत थी जिस पर मैंने ठरक नहीं झाड़ी, क्योंकि मैं हिदायत मांगा करती थी अल्लाह ताला से कि अल्लाह मैंने कुछ गलत तो नहीं कहा था, बेहयाई फैलानी तो नहीं चाहिए। और सब ने अपनी अपनी कब्र में जाना है, जो गलत बात करेगा वो उसका हिसाब खुद देगा। और रीमा मेरी कोई फुप्पो की लड़की नहीं है जो मैं उसको सपोर्ट करूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इनसाइड एक्स्ट्रा और मैं हूं सोनिया राव और मैं बात करूंगी अपनी ही वीडियो के बारे में जो कि मैंने कल बनाई थी। और वो वीडियो थी नासिर अदीब साहब के बारे में, जिसमें उन्होंने रीमा के बारे में कहा था कि उनका ताल्लुक हीरा मंडी से है। और मैंने उस पर जो है ये कहा था कि उनको ऐसा नहीं कहना चाहिए था, और मैंने जिक्र किया था उनकी बेटी का भी। उस पर बेतहाशा मुझे कमेंट्स आए। वैसे मैं आपको एक बात बताऊं कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई क्या कमेंट में लिखता है। जो कोई भी कोई गलत बात किसी के बारे में लिखता है या कोई फजूल की बात लिखता है, तो उससे पता चल जाता है कि वो कहाँ से बिलोंग करता है और उसकी जहनीत क्या है। और सब ने अपनी अपनी कब्र में जाना है। जो गलत बात करेगा वो उसका हिसाब खुद देगा। लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें, मैं ये तो नहीं कहूँगी कि मैं क्लैरिफाई कर रही हूँ, ठीक है, कि मैंने कुछ गलत कर दिया है। हाँ, मुझे ये ज़रूर हुआ कि मुझे ज़ोया का जिक्र मैंने किया, मुझे कोई उस पर वो भी नहीं है, लेकिन शायद नहीं करना चाहिए था। क्योंकि जाहिर सी बात है ज़ोया का कसूर नहीं है कि अगर उसके फादर इतने बेवकूफ़ हैं और इस किस्म की घटिया बातें करते हैं। अगर किसी को लग रहा है कि जी कुछ लोगों ने मुझे कहा कि नहीं नासिर अदीब ने सही तो कहा, उनको कहना चाहिए था, तो ज़रा सोचिए कि क्या एक औरत जिसका जो भी बैकग्राउंड हो, उसमें और भी लोगों का उन्होंने जिक्र किया, अदाकाराएँ जो थी पंजाब से जिनका ताल्लुक़ था, जिनका ताल्लुक़ हीरा मंडी से था, तो मेरे नज़दीक तो भाई उनकी बहुत इज़्ज़त है। उन सब औरतों की इज़्ज़त है जो कि बाय चॉइस नहीं पैदा हुई थी हीरा मंडी में, ठीक है। उनको अल्लाह ने वहाँ पे पैदा किया, लेकिन हर इंसान को अल्लाह ताला ने अक्ल समझ दी है, ठीक है। अगर वो अक्ल का इस्तेमाल करे तो वो अपने लिए फ़ैसला कर सकता है। तो अगर कोई औरत मजबूरन उस जगह पर है और वहाँ से निकल कर वो एक बेहतर ज़िंदगी जो है वो कर लेती है, अपनी शादी कर लेती है, वो सारे काम छोड़ देती है जो अल्लाह को पसंद नहीं है, तो वो औरत अच्छी हुई कि नहीं हुई। और साथ साथ अल्लाह ताला तो बख्शने वाला है, अल्लाह ताला तो माफ़ करने वाला है। इंसान से गलतियाँ होती हैं, तो क्या उसकी गलतियों पे पर्दा नहीं डालना चाहिए? और अगर मैंने ज़ोया की बात की, तो ज़ोया आज दिन तक अपने कपड़ों का भी ख्याल नहीं रखती है और वो रिलेशनशिप भी खुल्लम खुल्ला चला रही थी। तो मैंने कुछ गलत तो नहीं कहा था, बेहयाई फैलानी तो नहीं चाहिए, ठीक है। हम सब इंसान हैं, हम सब से गलतियां हो जाती हैं। मैं तो खुल के कहती हूँ, मैं अपनी गलती भी तस्लीम करती हूँ। आज से 1.5 साल पहले तक भी मैं कपड़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल नहीं रखती थी, जबकि मैं अमेरिका भी रही हूँ। मेरा पहनना ओढ़ना वेस्टर्न था, ठीक है। मैं कोई इसलिए नहीं करती थी कि जी फैशन है या मुझे बहुत शौक़ है अपनी अपने आप को दिखाने का, लेकिन यह है कि कहीं कहीं मुझसे भी बेएहतियाती हो जाती थी। लेकिन मैंने कोशिश की, मैंने अपने आप को चेंज किया, मैंने सोचा, ठीक है, क्योंकि मैं हिदायत मांगा करती थी अल्लाह ताला से कि अल्लाह मुझे हिदायत दे। तो अल्लाह ताला ने मुझे हिदायत दी और आहिस्ता आहिस्ता इंसान ठीक होता है, आहिस्ता आहिस्ता उसको अपनी गलतियाँ नज़र आती हैं और वो उन गलतियों को ठीक करता है। और अल्लाह ताला हिदायत भी सबको नहीं देते, उन्हीं को देते हैं जो हिदायत मांगता है। तो अगर रीमा ने घर बसा लिया, उनके बच्चे हैं, उनकी फैमिली है, बहुत से ऐसे लोग होंगे जो कि नहीं जानते होंगे कि उनका ताल्लुक कहाँ से और कहाँ से नहीं, तो क्या ज़रूरत थी कि आपने ये बात छेड़ी? अच्छा, अब आ जाते हैं इस बात पे कि नासिर अदीब साहब की पर्सनैलिटी, बहुत क्वालिफाइड आदमी हैं। अच्छा, आप ख़ुद भी काम करते थे उसी इंडस्ट्री में, ठीक है, आपका भी ताल्लुक हीरा मंडी के लोगों के साथ था। उनका अभी जो रीसेंट इंटरव्यू आया है जिसमें उन्होंने सायमा के बारे में बातें की हैं, तो उसमें तो यही लगता है कि वो सायमा से इश्क में गिरफ्तार हैं। नो डाउट सायमा बेइंतहा खूबसूरत हैं और मैंने लोगों से उनकी इतनी तारीफ़ें सुनी हैं कि मैं बयान नहीं कर सकती, ठीक है। अच्छा, सायमा जो हैं उनके बारे में उन्होंने कहा कि मैं उनकी बड़ी तहे दिल से इज़्ज़त करता हूँ, और बेतहाशा उन्होंने शेर सुना डाले, ठीक है। और शायद इस चीज़ का भी एहतराम किया क्योंकि वो सैयद नूर की बीवी हैं। और साथ साथ उन्होंने कहा कि 2005 में जब रुखसाना की डेथ हुई, तो जब से सैयद नूर का डाउनफॉल शुरू हो गया, क्योंकि सैयद नूर जो कुछ बना वो रुखसाना की वजह से बना, रुखसाना ने उसको बहुत हेल्प आउट किया। और उन्होंने मोहब्बत की भी बात की कि किस तरह से सायमा जो है वो नूर साहब से मोहब्बत करती है और ये लोग हमेशा साथ रहेंगे। बहुत अच्छी बात उन्होंने की। साथ साथ उन्होंने सायमा की तारीफ़ों के पुल तो बांधे और कहा कि वाहिद औरत थी जिस पर मैंने ठरक नहीं झाड़ी।
تو اب یہاں پر ایک طرف انہوں نے کہا کہ انڈسٹری میں آپ پوچھ لیں کسی سے بھی کہ اگر میں نے کسی کے ساتھ اس طرح کی کوئی بات کی، اور دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ جی واحد عورت تھی جس پہ میں نے ٹھڑک نہیں جھاڑی، تو اس بات سے ہم کیا سمجھیں؟ اب مجھے یہاں پہ پرابلم ہی یہ ہوتی ہے کہ ہم پاکستانی اتنے ہپوکریٹ ہیں، ہمارے ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، ٹھیک ہے۔ ریما کی بات ہوئی تو ریما کے بارے میں انہوں نے کہا کہ ریما جو ہے وہ پتہ نہیں کسی سیٹ پہ ملی، ملاقات ہوئی تو ریما نے مجھ سے کوئی اس طرح کی بات کی کہ سائمہ میں ایسا کیا ہے، اس نے آپ کو ایسا کیا دیا جو میں نے نہیں دیا، ٹھیک ہے۔ تو اس بات پہ میں نے بہت مائنڈ کر لیا، تو مجھے لگتا ہے اسی بات کا بدلہ جو ہے انہوں نے نکالا، صحیح ہے۔ اور اس طرح کی باتیں ہوتی رہتی ہیں، اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ کسی کی زندگی برباد کر دیں یا کسی کے بارے میں ایسی بات کر دیں کہ جس سے اس کی پرسنل لائف جو ہے وہ متاثر ہو۔ تو بہت سارے مجھے کامنٹس آئے، کسی نے کہا آپ بھی تو یہی کام کر رہی ہیں، تو بھائی میں یہ کام اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ یہ میرا کام ہے۔ میں یہ چینل اگر میں نے جب بنایا تھا تو یہ سوچ کے بنایا تھا کہ میں بہت سال پہلے سے 2014 سے کتاب لکھ رہی تھی، اور میں نے سوچا کہ یار اب جو ہے نا بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ہاں وہ کتاب ریحام خان کی طرح کی نہیں تھی، یا پھر وہ جو دوسری ایک آئی تھی میڈم بیچ میں ہاجرہ، ان کی طرح کی نہیں تھی، ایک عزت دار کتاب تھی، اس میں بہت ساری چیزوں کا تذکرہ تھا۔ میں نے سوچا اس سے بہتر ہے کہ میں یوٹیوب چینل بناؤں، مجھے یہاں سے کمائی نہیں ہو رہی ہے، آئی ایم ناٹ ارننگ اینی تھنگ فرام ہیئر، بٹ I made this channel because I wanted to talk about all these things جن کے بارے میں بات کرنا چاہتی تھی، جس میں women issues ہیں، جس میں مردوں کے ساتھ بھی زیادتی اگر ہوتی ہے تو اس کے بارے میں بھی میں بات کرتی ہوں، جس میں بہت سارے ہمارے معاشرے میں ایسے مسائل ہیں جن کے بارے میں بات کرنی چاہیے، میں ان کے بارے میں بات کرتی ہوں۔ میں آپ کے ساتھ کرائم رپورٹس جو ہیں وہ شیئر کرتی ہوں کہ آخر ہمارے معاشرے میں ایسا کیوں ہو رہا ہے، میں ان چیزوں کے بارے میں آواز اٹھانا چاہتی ہوں جو غلط ہو رہی ہیں۔ تو کیا میں غلط کر رہی ہوں؟ کیا میں نے غلط کہا اگر میں نے زویا کا ذکر کر دیا؟ ٹھیک ہے، کیونکہ ہے تو انہی کی بیٹی نا، تو آپ کی بیٹی جو ہے وہ خود اتنی لبرل ہے اور آپ دوسروں کے بارے میں ایسی بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں ایک بات یاد رکھیے گا، یہ جو میں ڈبل سٹینڈرڈز کی بات کرتی ہوں نا، آپ مجھے بتائیں کہ آج کل ٹک ٹاک اٹھا کے آپ دیکھ لیں، اچھے اچھے گھروں کی لڑکیاں کیا کچھ نہیں کر رہی، ٹھیک ہے، جو ریڈ لائٹ ایریا سے نہیں آئی ہیں وہ اس سے بھی بدتر حرکتیں کر رہی ہیں، جو ہمارے معاشرے کا حال ہے۔ تو ریڈ لائٹ ایریا والی تو بیچاری ان کے پاس تو چوائس ہی نہیں تھی، وہ تو وہاں پیدا ہو گئیں۔ یہ تو اچھے اچھے گھروں کی لڑکیاں آج کل، چاہے وہ ڈرامہ انڈسٹری میں ہوں، چاہے وہ گھریلو ہوں جس میں آپ سب کی بھی بہنیں ہو سکتی ہیں، میں یہ بات اس وجہ سے کوٹ کر رہی ہوں کہ آپ میں سے بہت سارے بیشتر ایسے لوگ ہوں گے، ان کی فیملی کے بہت سارے ممبرز جو ہیں وہ ٹک ٹاک پر ہوں گے، تو ٹک ٹاک پر وہ کیا کر رہے ہیں؟ اگر وہ ٹک ٹاک پہ بیٹھے ہیں اور عوام ان کو دیکھ رہی ہے اور وہ لپ سنکنگ کر رہے ہیں گانوں پر اور ٹھمکے لگا رہے ہیں، تو یہ تو ڈبل سٹینڈرڈز ہو گئے نا کہ آپ وہاں پہ اس عورت کو برا کہہ رہے ہیں جس کے پاس چوائس نہیں تھی، ٹھیک ہے، اپنی مرضی سے تو وہ نہیں پیدا ہوئی تھی۔ اور باقی جو معاشرے میں چل رہا ہے، آپ کی بیٹی آدھے آدھے کپڑے پہن کے اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ پوری دنیا گھوم رہی ہے، تصویریں لگا رہی ہے، وہ معاشرے میں بگاڑ نہیں پیدا کر رہی، وہ انفلوئنس نہیں کر رہی ینگسٹرز کو کہ اٹس اوکے ٹو ڈیٹ اے نان مسلم، ایون مسلم کو بھی نہیں کر سکتے، تو شی واز ڈیٹنگ اے نان مسلم اینڈ دین شی واز لائک ٹریولنگ ود ہم اینڈ ایوری تھنگ، اور اس کے ساتھ رہنا، تو کیا وہ صحیح کر رہی تھی؟ اور مجھے زویا سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مجھے کسی سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، زویا بہت سویٹ ہے، زویا کے ساتھ میری ملاقات ہوئی ہے، شی از ویری لونگ، شی از ویری سویٹ، ٹھیک ہے۔ اور مطلب مجھے صرف مسئلہ اس بات سے ہے کہ یہ ڈبل سٹینڈرڈز کیوں، اور ناصر ادیب صاحب کو کیا سوجی تھی یہ بات کرنے کی، کیوں وہ یہ کہتے ہیں گڑے مردے کیوں نکال رہے ہیں، کیوں ہی از ڈگنگ اپ دی گریوز، وائی؟ اس طرح کی چیزوں کے بارے میں نہیں بات کرنی چاہیے، کون کہاں سے آیا کہاں سے نہیں آیا۔ آپ یہ دیکھیں اب وہ کیسی زندگی گزاری ہے، اس عورت نے اپنے آپ کو گروم کیا، ایک اس کا اچھا لائف سٹائل ہے، گھریلو وہ عورت ہے، اور آپ نے اٹھا کے اس کے بارے میں ایسی بات کر دی۔ مجھے کسی کو کلیریفیکیشن نہیں دینی، لیکن جو فضول کے کامنٹس کر رہے تھے تو ان کو میرا یہ جواب ہے کہ ویسے تو مجھے فرق نہیں پڑتا کہ کون کیا کہہ رہا ہے، کیونکہ مجھے جو کہنا ہوگا وہ میں کہوں گی، ٹھیک ہے، کیونکہ میرے پاس زبان ہے اور مجھے اچھی بری کی تمیز ہے۔ ہاں مجھ سے غلطی ہو سکتی ہے، اور اگر خدا نخواستہ مجھ سے کوئی غلطی ہوئی، اس پہ میں پشیمان ہوئی، تو سب سے پہلے میں اللہ سے معافی مانگوں گی، اور اس کے بعد جس کا میں نے دل دکھایا ہوگا میں اس سے معافی مانگوں گی۔ اور ریما میری کوئی پھپھو کی لڑکی نہیں ہے جو میں اس کو سپورٹ کروں گی، کوئی بھی ریما کی جگہ ہوگی تو میں اس کو اسی طرح سے سپورٹ کروں گی،
ٹھیک ہے. ہاں اگر کوئی غلط کر رہا ہے جیسے آج کل کی لڑکیاں کر رہی ہیں میں ان کے بہت اگینسٹ ہوں اور میں اب سے نہیں میں سالوں سے اگینسٹ ہوں ان سب لڑکیوں کے جو بے حیائی پھیلا رہی ہیں جو غلط کام کرتی ہیں